बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिट्रस के जितने भी पौधे हैं आजकल बिल्कुल पीक सीज़न है उनका, और इस वक्त इनका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर इस वक्त आपके जो बागात हैं सिट्रस के वो ख़राब हो जाते हैं और उनका आप ख्याल ना रखें तो आपका फ्रूट जो है या आपकी जो प्रोडक्शन है वो ज़ाया हो सकती है। उनमें दो तीन तरह के मसाइल हैं। एक तो फ्रूट फ्लाई का मसला है कि आपकी जो सिट्रस के फ्रूट हैं, अगर फ्रूट फ्लाई का अटैक आ जाता है तो वो ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, फंगल अटैक हो जाता है, जिस तरह कि आप ये देख रहे हैं, ठीक है। तो आपकी जो पूरी प्रोडक्शन है वो ख़राब हो सकती है। उसके अलावा जो मैदानी इलाकों में एक सबसे बड़ा मसला है वो क्रैकिंग का मसला है कि सिट्रस के फ्रूट में जो है वो क्रैकिंग आ जाती है, जिस तरह कि आप ये देख रहे हैं, ठीक है। तो ये क्रैकिंग जो है ये भी एक बड़ा मसला है, ख़ास तौर पर जो हमारे मैदानी इलाके हैं उनमें। फिर क्रैकिंग में क्या है कि उसकी मुख्तलिफ़ किस्में, एक क्रैकिंग जो है वो इस तरह वर्टिकल क्रैकिंग होती है इस तरह की, और एक होती है इस तरह हॉरिजॉन्टल क्रैकिंग, उसकी अपनी अपनी वजूहात हैं। तो ये क्रैकिंग का जो मसला है ये भी सिट्रस में काफ़ी सीवियर हो सकता है, और उससे भी आपके जो फ्रूट है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो ज़ाया हो सकता है। इसके अलावा फ्रूट ड्रॉपिंग जो है, तो फल जो है वो आपका मिच्योर नहीं होता और उससे पहले ही जो है वो गिरना शुरू हो जाता है, जिस तरह कि आप ये देख रहे हैं कि जो फ्रूट ड्रॉपिंग है वो भी एक मसला है कि पौधा इतना कमज़ोर क्यों है कि वो फ्रूट जो है वो ड्रॉप कर लेता है। जो इमेच्योर फ्रूट्स हैं वो जो है वो प्लांट से वो जो है गिर जाते हैं। तो ये जो है न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है, मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स की। तो कौन से न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है वो हम पूछेंगे, उसका हल भी इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि कौन सा तरीका इख्तियार करेंगे जिससे फ्रूट ड्रॉपिंग जो है वो हम कंट्रोल कर सकें। फ्रूट फ्लाई का तो बेसिकली हमें पता है कि जो ट्रैप्स हैं वो हम यूज़ करते हैं, जिस तरह की ये देखें, ये काफ़ी सीवियर अटैक थे यहाँ पे। देखो हमने फ्रूट फ्लाई ट्रैप जो है यहाँ पे लगाया हुआ है, मिथाइल एजिनोल और प्लस उसके साथ कोई भी इंसेक्टिसाइड कॉटन में उसके साथ मिक्स करके तो उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। उसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के जो फ्रूट फ्लाई की स्प्रे हैं वो भी हम यूज़ कर सकते हैं फ्रूट फ्लाई को कंट्रोल करने के लिए। तो फ्रूट फ्लाई का अटैक अगर ज़्यादा हो जाए, आजकल जो है चूँकि बागात कम होते जा रहे हैं और अर्बनाइजेशन ज़्यादा होती जा रही है, तो फ्रूट फ्लाई का अटैक जो है वो भी बढ़ता जा रहा है। तो इसलिए ज़रूरी है कि फ्रूट फ्लाई का जो है वो शुरू से ही ख्याल रखा जाए, वरना आपकी जो सिट्रस की जो आर्चर्ड्स हैं वो उसको काफ़ी नुकसान जो है वो हो सकता है इसकी वजह से। तो वो क्रैकिंग और उसके अलावा मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स के बारे में हम ज़ाहिर इकबाल साहब से बात करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम ये जो सिट्रस है इसमें मुख्तलिफ जो न्यूट्रिएंट डिफिशिएंसी है जिसकी वजह से कुछ सिम्पटम हमें नज़र आते हैं, मसलन क्रैकिंग हो गया, फ्रूट ड्रॉपिंग हो गया, या फ्रूट कलर हो गया, फ्रूट साइज़ हो गया। तो इसमें जो अगर हम देखें ना तो ये वाज़ेह तौर पर हमें नज़र आ रहा है, देखो ये फ्रूट क्रैकिंग इसमें हुई है, इससे फ्रूट मुकम्मल ख़त्म हो जाता है, इसकी क्वालिटी ख़राब हो जाती है, ये है। और दूसरा ये है, अब देखो इसकी भी ये शुरू है, ये न्यूट्रिएंट डिफिशिएंसीज़ है। इस पे हमने पहले भी वीडियो की थी। ये जो प्लांट है, बाकी प्लांट को हमने एप्लीकेशन की थी। इस प्लांट को हमने जो कॉपर सल्फेट, नीला तोता जिसे कहते हैं, ये कॉपर का एक सोर्स है, और दूसरा बोरिक एसिड जो बोरान का एक सोर्स है, ये इसको कंट्रोल करता है। ये जो फ्रूट क्रैकिंग होती है, बेसिकली इन दो न्यूट्रिएंट का रोल जो है, ये जो कॉपर है ये लिग्निन फॉर्मेशन करता है, और लिग्निन जो है ये सेल वाल जो इसका है, इसका एक नहायत ही अहम जुज़ है। ये इसको इस तरह कम्पैक्ट रखता है, क्रैकिंग नहीं होती। बोरान जो होता है ये फ्रूट सेटिंग करता है, दानों की सेटिंग करता है। अब इसके दाने जो अंदर है ना, ये देखो ये एबनॉर्मल हो गए हैं, इसकी सेटिंग में मसला है, तो इसको हमने एप्लीकेशन नहीं की थी। ज़मींदार भाई उसे हम ये कहते हैं कि दिसंबर में या जनवरी में जो आप लोगों इस तरह का प्लांट जो हो ना, उसमें आपको 250 ग्राम कॉपर सल्फेट, नीला तोता जिसे कहते हैं, और 250 ग्राम बोरिक एसिड, और 1 kg DEP और 1 kg यूरिया, इसको वाटर कंडीशन में बेसल
اپلیکیشن کریں اور جن کے فروٹ میں یہ مسئلہ ہوتا ہے انشاءاللہ اس سے یہ کنٹرول ہوگا. اور یہ مسئلہ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک یہ جو ہے نا یہ ورٹیکل ہوتا ہے اور ایک ہاریزنٹل ہوتا ہے. یہ دیکھو یہ ورٹیکل ہے، یہ کاپر کی ڈیفیشنسی ہے، اور جو ہاریزنٹل ہے یہ بوران کی ڈیفیشنسی کو ڈینوٹ کرتا ہے. دوسرا یہ دیکھو اس کا چھلکا جو ہے نا یہ یلوئش کلر ہونا شروع ہو جاتا ہے، یہ بھی کاپر کی ڈیفیشنسی کو ظاہر کرتا ہے. اور یہ فروٹ جو ہے ایز اے ہول دیکھو اس کا سائز بھی چھوٹا رہ گیا ہے اور یہ بالکل گرین نہیں ہے. اس میں اگر ہم دوسرے آپ کو وہ دکھا دیں فروٹوں تو وہ بالکل گرینش ٹائپ ہیں، تو اس سے پھر ڈیزیز بھی آ جاتے ہیں اس کے کریکنگ سے. اس میں کچھ صحیح بھی ہے، دیکھو یہ اس کا کلر بھی بالکل گرین ہے اور فروٹ سائز بھی ٹھیک ہے. اور اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ اگر آپ دیکھیں جو نیچے ہیں وہ ٹھیک ہے، جو فروٹ نیچے لگے ہیں دیکھو وہ بھی ٹھیک ہے. چونکہ یہ دونوں ایلیمنٹس جو ہیں نا یہ پلانٹ میں اموبائل ہے. اموبائل کا مطلب ہم یہ لیں گے، چونکہ اس پہ فارمر بھائی نہیں سمجھتے، آپ اپلیکیشن کرو اس کی ڈیفیشنسی کے لیے، آپ اپلیکیشن کریں. مطلب ہے کہ جس ٹائم پہ یہ آپ کو یہ لیف یا اس طرح کا وہ اوپر آپ کو اس طرح بولے تو یہ مائکرو نیوٹرین ہے. دوسرا یہ اموبائل ہے. اموبائل کا یہ ہے کہ آپ نے ڈائریکٹ اس کو اپلائی کرنا ہے یا فولیئر اپلیکیشن کرنی ہے، اس کا اپنا پھر ڈوز ہوتا ہے. تو اس میں ہمیں واضح طور پر نظر آتا ہے اس سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے فارم بھائیوں کا. تو ڈی پی اور یوریا یا فارم یارڈ مینیور کے ساتھ اگر یہ دو جو مائکرو نیوٹرین کی فرٹیلائزر ہے اس کو اگر اپلائی کریں تو انشاءاللہ یہ ریزلٹ صحیح آئے گا، اس میں کریکنگ نہیں ہوگی. دوسرا اس کا ریزن یہ ہے کہ بعض اوقات اگر کچھ ایسے فارمر ہیں جو بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، اس نے کہا ہم نے مائکرو نیوٹرین کی اپلیکیشن کی ہے پھر بھی یہ کریکنگ آ رہی ہے. یہ ایبرپٹ چینج ان انوائرمنٹ، بہت زیادہ ہارش کنڈیشن ہو، آپ نے اس کو فلڈ اریگیشن کیا، ڈائریکٹ پانی آ گیا، پھر ہارش کنڈیشن آ گیا، ایبرپٹ چینج. واٹر جو ڈیوریشن ہے مطلب ایک بہت زیادہ آپ نے پلانٹ کو بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہے اور ایک دم آپ نے اس کو فلڈ اریگیٹ کر لیا. تو اس کا اچھا طریقہ ہے کہ پلانٹ کو نم رکھیں. مطلب ہے کہ ایک دفعہ پہ زیادہ پانی نہ دیں، نہ بہت زیادہ پانی روکیں کہ بہت زیادہ. تو ایبرپٹ چینج ان کلائمیٹ یہ بھی اس کا ریزن ہے. ایک دم ٹیمپریچر گرم ہو گیا پھر ٹھنڈا ہو گیا، تو یہ اس کا کلائمیٹک ریزن ہے. جن فارمر بھائیوں نے یہ اپلائی کیا اس کے بعد بھی آ رہے ہیں تو اس چیز کا خیال رکھیں کہ پلانٹ کو نم رکھیں اور اس کو فلڈ اریگیشن نہ کریں. جب وہ اس میں بہت زیادہ آ جاتا ہے وہ تو پریشر کریٹ کرتا ہے، تو اس سے یہ رپچرنگ ہوتی ہے. یہ بھی اس کا ایک ریزن ہے. اچھا بس پلانٹ اس کو ہم نے مکمل اپلیکیشن کی ہے، مائکرو نیوٹرین فرٹیلائزر اور جو دوسرے میکرو نیوٹرین فرٹیلائزر ہے اس میں ہم نے اس کو اپلائی کیا تھا. اس میں ریزن وہ آ رہا ہے، وہ ہم نے کنٹرول رکھا تھا. اس میں بالکل کریکنگ نہیں ہے اور فروٹ سائز بھی ٹھیک ہے اور باقی اس پہ فروٹ بھی اچھے لگے ہیں. لیکن اس میں ایک پرابلم یہ ہوتا ہے تو اس میں فروٹ ڈراپنگ ہوئی ہے، اس میں تھوڑی سی فروٹ ڈراپنگ ہوئی ہے، فروٹ ڈراپ ہوتے ہیں. تو اس کے مختلف ریزن ہو سکتے ہیں. اس میں مختلف ریزن میں آپ فاسفیٹک فرٹیلائزر اس میں کم ہو سکتے ہیں، فاسفیٹک فرٹیلائزر. باقی کیلشیم کی کمی ہو سکتی ہے اس میں، یا اگر آپ نے بہت زیادہ اریگیٹ کیا ہے یا اوور فرٹیلائزیشن آپ نے کی ہے، مطلب اس کو زیادہ خوراک دی ہے. اپنے مقدار سے اگر ایک پلانٹ کو زیادہ خوراک ملے اس میں بھی فروٹ ڈراپنگ ہوتی ہے. مطلب ہے کہ یہ جو ہم مقدار بتاتے ہیں فرٹیلائزر کی یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ زیادہ اس کو فرٹیلائز کریں، اس کو بہت زیادہ خوراک دیں تو یہ بھی فروٹ ڈراپنگ کا ایک ریزن ہے. دوسرا یہ ہے کہ کیلشیم جو ہے یہ بھی فروٹ ڈراپنگ میں اس کا رول ہے. تو کیلشیم سلفیٹ جو جپسم ہے، آپ لوگ جپسم اس کو اپلائی کریں تو اس میں انشاءاللہ فروٹ ڈراپنگ کا مسئلہ کم ہوگا. تو یہ اس وجہ سے ہو سکتا ہے جب فروٹ ڈراپنگ اس میں بہت کم ہوئی ہے، لیکن بس فروٹ سائز ٹھیک ہے، لیکن فروٹ ڈراپنگ ان ریزن کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو بہت زیادہ پانی دیں یا اوور فرٹیلائزیشن کریں. اور کیلشیم کی کمی بھی ہو سکتی ہے. اگر آپ نے بالکل اپلائی نہیں کیا، بہت ٹائم ہوا ہے، تو جپسم اپلائی کریں کیلشیم سلفیٹ کی صورت میں، یا دوسرے ترتیب میں کیلشیم کلورائڈ کی صورت میں آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اس میں فروٹ ڈراپنگ کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا. لیکن جب اس پہ فروٹ نہ ہوں تو اس کی خوراک کا اچھا خیال کریں. اس میں جو ڈیزیزڈ برانچز ہیں اس کو کاٹیں اور باقی اس پہ اگر کوئی ڈیزیز ہے اس کی سپرے بھی کریں تاکہ اس کی لیف جو ہے نا وہ صحیح خوراک بنا سکیں. اس کے بعد وہ خوراک فروٹ کو شفٹ ہو سکے تو اس سے بھی فروٹ ڈراپنگ رک سکتی ہے.
شکریہ.